बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद है आप सब लोग अल्लाह के फजल से ठीक ठाक होंगे। मैं हूं मुस्कान खान और मैं आप सब लोगों को अपने चैनल मुस्कान डेली कुकिंग पर वेलकम करती हूं। आज आपकी बहन आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी और यूनिक रमज़ान स्पेशल बैंगन की मछली की रेसिपी लेकर आई है। अब यकीन करेंगे जब आप बैंगन की मछली का सालन खाएंगे तो आप असल मछली जो है उसका सालन खाना भूल जाएंगे। दूसरे ये कि बैंगन के बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। ये शुगर के मरीज़ों के लिए, मोटापे वाले लोगों के लिए बहुत ही कारआमद है, क्योंकि इससे ना तो शुगर बढ़ती है और दूसरे ये कि मोटापा भी बहुत कम होता है। और जब हम रोज़े रखेंगे और उसमें इस तरह की वेजिटेबल्स खाएंगे जो कि हमारे वज़न को भी कम करे और शुगर भी हमारी कंट्रोल हो, तो यकीनन वो सब लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। तो चलिए देख लेते हैं कि बैंगन की मछली की रेसिपी को कैसे बनाना है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ बताऊँगी, इसलिए आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि कोई भी पॉइंट आपसे मिस ना हो। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने एक उबला हुआ आलू लेना है और इसको आपने बहुत अच्छी तरह से उबालना है और फिर मैश बहुत अच्छी तरह से करना है कि कोई भी गुठली इसके अंदर ना रहे। और अच्छी तरह से मैश करने के बाद अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला पाउडर डालेंगे और 1/4 टीस्पून ज़ीरा पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून कुटी लाल मिर्च डालेंगे, 1/4 टीस्पून सुरख लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और फिर इसको बाइंड करने के लिए हम इसमें 1 खाने का चम्मच भुना हुआ बेसन डालेंगे। आप पहले इसको ड्राई रोस्ट कर लें और फिर इसके अंदर डालें तो इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही मज़े का आएगा। और इसके बाद आपने इसके अंदर हाफ़ टी स्पून या हस्बे जायका नमक डालना है और फिर आपने 1 टीस्पून इसके अंदर लेमन जूस डालना है, या फिर अगर हाफ़ लीमू है आपके पास तो उसका जूस जो है वो डाल लें। फिर अब आपने इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले जो हैं वो आलू के साथ यकजान हो जाएं। और इसको मिक्स करके आप साइड पर रख दें। अब हम दूसरा काम कर लेते हैं। तो बैंगन की मछली बनाने के लिए सबसे पहले हमें बैंगन की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर देखें मैंने बहुत ही जो है ताज़ा बैंगन लिए हैं और बहुत ही ये मज़े के लग रहे हैं। तो इनको आपने बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लेना है ताकि इनके ऊपर कोई डस्ट और कोई केमिकल्स जो हैं स्प्रे वगैरह ना हो। अच्छी तरह से वॉश करने के बाद आपने इनको खुश कर लेना है। खुश करके अब ये जो डंडल है ना इनके, ये आपने उतार देने हैं। और ये डंडल जो है ज़ाया नहीं करेंगे, बल्कि जब हम अपना सालन बनाएंगे तो इसको यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर दोनों के डंडल इस तरह से आपने उतार देने हैं। और जो बैंगन है वो इसी तरह आपने थोड़े से लंबाई में लेने हैं, क्योंकि हमने इसको मछली की शेप जो है वो देनी है और आप कलर भी जो है वो मछली की तरह का ही लग रहा है। तो फिर आपने इनको दरमियान में से काट लेना है। और आप यकीन करें कि जब आप इस सालन को बनाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा जो है वो आपको मज़ा आने वाला है। तो यहाँ पर अब हमने 2 पीस कर लेने हैं और दोनों बैंगनों के आपने 2 पीस करके रख लेने हैं, लेकिन पानी में नहीं आपने डालना। अब हमने इसको मछली की शेप देनी है। तो ये वाला जो ब्लैक वाला हिस्सा है ना, इसके अंदर आपने होल करना है, लेकिन ये तकोने जिस तरफ से तकोन है ना उस साइड पे हमने सुराख करना है। जिस तरह मछली का सुराख होता है ना, आँख होती है, इस तरह हमने एक आँख बनानी है। और अगर आपके पास कोई पेचकस या इस टाइप का कोई गोल चीज़ है ना तो वो ले लें और इस तरह से आप इसके अंदर करें और आर पार कर दें। दूसरी तरफ भी आपने इसको करना है। तो जब आप करेंगे तो गोल इसके अंदर होल बन जाएगा और अंदर वाला हिस्सा आपने निकाल लेना है और इस तरह से ऐसे लगेगा जैसे मछली और मछली की आंख है। तो इस तरह से आपने सारे हिस्सों को करके रख लेना है। मैं भी इसी तरह से करके इनको सारों को जो है वो तैयार कर लेती हूँ और फिर आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये देखें बिल्कुल मछली की तरह लग रहा है। और फिर बैक साइड से भी आपने हल्का सा जो है वो कर लेना है ताकि पूरा अंदर से फिंगर आप करें तो पूरी फिंगर जो है वो गुजरे और पूरा वो होल होता हुआ नज़र आए। तो यहाँ पर देखें इस तरह से मैंने सारे बैंगन्स के होल कर लिए और बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि वाकई हम जो है वो असल वाली मछली बना रहे हैं। लेकिन आपको पता है कि बैंगन इतने टेस्टी बनते हैं कि ये मछली भी खाना आप लोग भूल जाएंगे जब ये वाला सालन बनाएंगे। और यहाँ पर देखें मैंने सारे बैंगन को तैयार कर लिया। अब हमने जो आलू वाला मसाला बनाकर रखा हुआ है ना, वो आलू वाला मसाला आपने जो ब्लैक साइड है उधर नहीं लगाना, ये हमने अंदर वाली साइड पर लगाना है जो वाइट है। यहाँ पर देखें इस तरह हाथों से करके यकदम आपको लगेगा कि नहीं लगता, लेकिन प्रेस करते जाएंगे ना तो आराम से लग जाएगा।
اور جو ہم نے آنکھ بنائی ہوئی ہے نا، ہول بنایا ہوا ہے، اس کے اوپر نہیں آپ نے لگانا بلکہ سائڈوں پر لگانا ہے، جس طرح آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے اس طرح آپ دیکھتے جائیں اور کرتے جائیں۔ پہلے میں آپ لوگوں کو ایک پر لگا کر دکھا دیتی ہوں اور پھر میں دوسرے پر بھی لگا کر دکھاؤں گی، اور بڑے آرام سے آپ لگائیں گے تو انشاءاللہ تعالی کوئی بھی مشکل پیش نہیں آئے گی اور آسانی سے جو ہے وہ لگ جائے گا۔ تو یہاں پر دیکھیں میں نے ایک کو بھی لگا لیا اور اسی طرح سے میں دوسرے کو لگا کر دکھا دیتی ہوں۔ اور پھر یہ کہ آپ نے فنگر سے سائیڈوں سے بالکل صاف کر لینا ہے، اور جب پورا لگا لیں تو پھر آپ نے ہاتھ کی مدد سے اس کو پریس کر دینا ہے تو یہ بالکل پریس ہو جائے گا اور بہت ہی شاندار بن جائے گا۔ تو اسی طرح ہم نے سارے بینگن جو ہے وہ بنا کر رکھ لینے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ میں نے سارے بینگن جو ہے وہ بنا کر رکھ لیے ہیں۔ تو بینگن کی مچھلی کے لیے ہمارے بینگن جو ہے وہ تیار ہو چکے ہیں، لیکن اب ایک چھوٹا سا کام جو ہے وہ ہم نے اور کرنا ہے۔ اب آپ نے ایک پلیٹ لینی ہے اور پلیٹ کے اندر آپ نے 3-4 کھانے کے چمچ جو ہے وہ بیسن ڈال لینا ہے، اور بیسن ڈالنے کے بعد ہلکا سا آپ نے اس کے اندر ٹیسٹ کے لیے نمک ڈال لینا ہے، ہلکی سی جو ہے وہ سرخ مرچ ڈال لینی ہے، اور اچھی طرح سے آپ نے اس کو مکس کرنا ہے، اور مکس کرنے کے بعد پھر آپ نے پانی ڈال کر اس کا ایک پتلا سا بیٹر جو ہے وہ بنانا ہے۔ یہاں پر میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ کتنا پتلا بیٹر جو ہے وہ اس کا ہونا چاہیے۔ پانی ڈالنے کے بعد آپ نے بہت اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ اگر وکس آپ کے پاس ہے تو وکس سے بھی آپ اسے مکس کر سکتے ہیں تاکہ کوئی گٹلی جو ہے وہ نہ بنے۔ تو یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ اتنا بیٹر جو ہے وہ پتلا ہونا چاہیے۔ اس بیٹر کو کیا کرنا ہے وہ میں ابھی آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ اب ہم نے جو بینگن پر مسالہ لگا کر رکھا ہوا ہے نا، ان میں سے ایک بینگن کا پیس ہم نے اٹھانا ہے، یعنی ایک مچھلی اٹھانی ہے، اور اس کو ہم نے اس بیسن والے بیٹر میں ڈپ کرنا ہے۔ اور کون سا حصہ ڈپ کرنا ہے کہ جدھر ہم نے آلو والا مسالہ لگایا ہوا ہے وہ حصہ ہم نے ڈپ کرنا ہے، اور ڈپ کر کے فوراً سے نکال لینا ہے۔ یہ ہم اس لیے کرنے لگے ہیں تاکہ ہمارے آلو والا مسالہ جو ہے وہ لاک ہو جائے، اور جب ہم اس کو فرائی کریں تو وہ مسالہ جو ہے وہ تیل کے اندر نہ جائے۔ تو اس لیے اب ہم نے اس میں پہلے ڈپ کرنا ہے اور پھر ہم نے فرائی کرنا ہے۔ تو یہاں پر ایسے ڈپ کریں گے، اور یہاں پر دیکھیں چولہے پر میں نے فرائی پین میں آئل گرم ہونے کے لیے رکھ دیا تھا، اور آئل آپ نے بہت زیادہ گرم کرنا ہے، دھواں نکل رہا ہو آئل میں سے۔ تو یہاں پر جب آئل میں سے دھواں ہلکا ہلکا دھواں نکلنا شروع ہو جائے گا تو پھر آپ نے بینگن ڈال دینے ہیں، اور اسی طرح ڈپ کر کے ڈالنے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں پر ہم ڈال دیں گے، اور اسی طرح دوسری مچھلی اٹھائیں گے اور اس کو بھی بیسن والے بیٹر میں ڈپ کریں گے، اور اس طرح ڈالتے جائیں گے، اور سارے بینگن جو ہیں یعنی ہماری ساری بینگن کی مچھلیاں جو ہیں وہ ہم اسی طرح سے ڈالتے جائیں گے، اور آلو والی سائڈ جو ہے وہ ہم نے نیچے رکھنی ہے، اور پھر اس کو 2-3 منٹ جو ہیں وہ لگیں گے فرائی ہونے میں۔ جب اچھی طرح سے لائٹ براؤن کلر ہو جائے گا تو پھر ہم اس کی دوسری سائڈ کر دیں گے۔ اور اس دوران اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ بنے بیل بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے اور آپ لوگ میری یوزفل ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اس کے ساتھ ہی پیارا سا کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ لوگ کس کس کنٹری سے میری ویڈیو واچ کر رہے ہیں۔ اور ماشاءاللہ الحمدللہ جب آپ پیارا سا کمنٹ کرتے ہیں تو میرا دل بہت خوش ہوتا ہے، اور میں اس کمنٹ کو پک بھی کرتی ہوں، پن بھی کرتی ہوں، اور ویڈیو میں بھی چلاتی ہوں۔ اور میرے کچھ ویورز جو ہیں وہ تو ماشاءاللہ الحمدللہ بہت ہی پیارے کمنٹ کرتے ہیں۔ تو اللہ پاک اسی طرح سے میرے سارے ویورز کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے، اور اللہ پاک آپ لوگوں کے کاروبار میں برکت ڈالے، اور اسی طرح آپ لوگ میرا ساتھ دیتے رہیں، کیونکہ آپ کے ساتھ کی وجہ سے میرا چینل جو ہے وہ گرو کر رہا ہے۔ مجھے پوری امید ہے کہ آپ میرے چینل کو گرو کرنے میں اسی طرح میری مدد کرتے رہیں گے۔ اور دوسرے ایک لائک کا چھوٹو سا بٹن ہوتا ہے، پلیز اسے بھی پریس کر دیا کریں، کیونکہ آپ کا ایک لائک جو ہے وہ میرے لیے ڈائمنڈ کی حیثیت رکھتا ہے، تو اس لیے لائک کرنا جو ہے وہ مت بھولا کریں، اور دوسرے مجھے سوشل میڈیا پر بھی لائک کر لیا کریں۔ تو یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارے بینگن جو ہے وہ ایک طرف سے فرائی ہو گئے ہیں۔ اب ہم نے ان کو پلٹ دینا ہے، اور اسی طرح 2-3 منٹ کے لیے ہم نے دوسری سائڈ سے بھی فرائی کر لینا ہے۔ اور اس طرح سے ہمارے جو بینگن ہیں وہ تقریباً 80% جو ہیں وہ ڈن ہو جائیں گے، پک جائیں گے، اور جو 20% رہ جائیں گے نا وہ جب ہم گریوی میں بنائیں گے نا تو انشاءاللہ تعالی وہاں بن جائیں گے۔ تو اب یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارے بینگن جو ہیں وہ فرائی ہو گئے ہیں، تو اب ہم ان کو نکال لیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اسی طرح 1 بائی 1 کر کے آپ نے ان کو نکال لینا ہے، اور یہاں پر اگر آپ ان کو ایز اے سنیکس کھانا چاہیں نا تو بھی کھا سکتے ہیں، بہت مزے کے لگیں گے۔ اور کچھ لوگ تو بینگن کے لورز ہوتے ہیں، چٹپٹے اگر آپ لوگ بنانا چاہتے ہیں تو اور بھی مرچ مسالے جو ہیں وہ تیز کر سکتے ہیں، اور بینگن کے شروع میں مسالہ لگانے سے پہلے بھی اگر آپ ہلکا اس میں پرک کر کے نمک لگانا چاہیں نا تو وہ بھی لگا سکتے
सकते ہیں. آپ ان کو جتنا بھی ٹیسٹی بنانا چاہتے ہیں آپ اپنے جو ہے وہ ٹیسٹ کے مطابق بنا سکتے ہیں، لیکن چونکہ رمضان ہے تو رمضان میں بہت زیادہ مرچ مسالے جو ہیں وہ ہماری صحت کے لیے اچھے نہیں ہوتے، اس لیے میں نے بہت سوچ سمجھ کر آپ کو مسالے بتائے ہیں کہ روزے کی مناسبت سے جو ہے وہ بہت زیادہ جب مرچ مسالے کھاتے ہیں تو اس سے پیاس بھی بہت زیادہ لگتی ہے. تو یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ اب ہمارے بینگن فرائی ہو گئے ہیں. اب ہم نے مسالہ بنانا ہے، تو اس کے لیے اب ہم ایک کڑاہی چولہے پر رکھیں گے اور یہی والا جو آئل ہے ہم نے اس کڑاہی میں ڈال لینا ہے. اس آئل کو بھی اب ہم نے ضائع نہیں کرنا. یہاں پر آپ آئل جو ہے وہ بھی اپنی مرضی کے مطابق کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. اور جب آئل ہمارا گرم ہو جائے گا تو ہم نے 1 ٹی اسپون ثابت سفید زیرہ ڈالنا ہے، اور اس کے ساتھ ہی کچھ اور کھڑے گرم مسالے ڈالیں گے، جس میں ایک دال چینی کا ٹکڑا ڈالیں گے، اور ایک بڑی کالی گرم مسالے والی الائچی، ایک سبز الائچی، اور اس کے ساتھ 2 لونگ ڈال دیں گے، اور ایک تیز پات کا بڑا سا پتہ لے کر اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے وہ ڈال دیں گے، اور ہلکا سا ان کو کریکل ہونے دیں گے. جب کریکل ہو جائے گا تو پھر ایک میڈیم سائز کا فائنلی چاپ کیا ہوا ہم پیاز ڈالیں گے. اور پیاز چونکہ آپ کو پتہ ہے آج کل کچے آ رہے ہیں، تو اس لیے آپ نے پیاز کو بہت اچھی طرح سے فرائی کرنا ہے تاکہ بہت مزے کا ٹیسٹ جو ہے وہ بنے. تو یہاں پر اب ہم کم از کم 3-4 منٹ کے لیے پیاز کو اچھی طرح سے فرائی کرتے ہیں. اس کے علاوہ بھی میں نے اپنے چینل پر بینگن کے اور بھی بہت ساری ریسیپیز ڈالی ہیں. اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھی تو انہیں ضرور دیکھیں، کیونکہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو وہ بھی بہت پسند آئیں گی. یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ میں نے پیاز کو بہت اچھی طرح سے فرائی کر لیا ہے. اب ہم نے اس کے اندر 1 ٹیبل سپون ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالنا ہے، جس میں میں نے سبز مرچیں جو ہیں وہ بھی کٹی ہوئی ہیں، اور اس کو ڈالنے کے بعد بھی ہم 1-2 منٹ کے لیے اچھی طرح سے فرائی کریں گے تاکہ ادرک لہسن کا کچا پن جو ہے وہ بھی دور ہو جائے. تو یہاں پر اب ہم اس کو فرائی کر لیتے ہیں. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ یہ بھی فرائی ہو گیا. اب ہم نے اس کے اندر 1 ٹماٹر کی پیوری ڈالنی ہے، یعنی پیسٹ بنا کر ڈالنی ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے 1 ٹماٹر جو ہے اس کو رفلی کاٹ کر ڈال دینا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے 1/2 ٹی اسپون نمک ڈالنا ہے، یا آپ لوگ اپنے ذائقے کے مطابق نمک ڈال لیں تاکہ ہمارے ٹماٹر جو ہیں وہ بہت اچھی طرح سے گل جائیں. اور نمک ڈالنے سے آپ کو پتہ ہے کہ ٹماٹر بڑی اچھی طرح سے گل جاتے ہیں. تو یہاں پر پھر ہم ان کو بھی 2-3 منٹ کے لیے اچھی طرح سے بھونتے ہیں. تو یہاں پر میں نے ٹماٹروں کو 2-3 منٹ کے لیے اچھی طرح سے بھون لیا. اب ہم اس کو مزید چٹپٹا بنانے کے لیے یہاں پر میں نے 1 ٹی اسپون کٹی ہوئی سبز مرچ لی ہے، اور اس کو ڈال دیں گے اور بھونیں گے. لیکن اگر آپ لوگوں کو زیادہ مرچیں پسند نہیں ہیں تو آپ اسے اسکپ بھی کر سکتے ہیں. اور ان کو 1 منٹ بھوننے کے بعد یہاں پر اب ہم اس کے اندر 1 ٹیبل سپون مچھلی مسالہ ڈالیں گے. لیکن اس میں میں نے 1 ٹی اسپون بیسن ڈالا ہے، اور بیسن ڈالنے کے بعد میں نے اس کو اچھی طرح سے مکس کیا ہے، اور مکس کرنے کے بعد پھر میں نے اس کے اندر ڈالا ہے تاکہ بیسن ڈالنے سے اور زیادہ مزے کا جو ہے وہ ٹیسٹ آئے گا. تو یہاں پر اب ہم اس مچھلی مسالہ کو بھی ڈال کر بہت اچھی طرح سے بھونیں گے، اور بھوننے کے بعد جب 2-3 منٹ اچھی طرح سے بھون لیں گے تو پھر اب ہم نے اس کے اندر 2 کھانے کے چمچ دہی ڈالنا ہے. اور دہی جو ہے وہ فریش ہونا چاہیے، بہت دیر کا پڑا ہوا دہی جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اب ہم دہی ڈالنے کے بعد بھی اس کو 2-3 منٹ کے لیے اچھی طرح سے بھونیں گے تاکہ بہت ہی مزے کا ہمارا جو ہے وہ مسالہ بنے اور بالکل ایسے ٹیسٹ آئے کہ جیسے آپ مچھلی کھا رہے ہیں. دہی ڈالنے کے بعد بھی آپ نے مسلسل چمچ چلا کر اس کو بھوننا ہے، کیونکہ ہم نے بیسن ڈالا ہوا ہے تو وہ بیسن جو ہے وہ پیندے کے نیچے نہ لگے، اور اگر نیچے لگے تو پھر آپ نے ہلکا سا پانی بھی ڈال لینا ہے. اور اس کو بھوننے کے بعد اب ہم نے اس میں بھی تھوڑے سے جو ہے وہ گرم مسالے ڈالنے ہیں، جس میں ہم 1/2 ٹی اسپون اس میں دھنیا پاؤڈر ڈالیں گے، 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر ڈالیں گے، 1/2 ٹی اسپون زیرہ پاؤڈر ڈالیں گے، اور 1/2 ٹی اسپون ہم اس میں سرخ لال مرچ پاؤڈر ڈالیں گے، اور پھر 1-2 منٹ کے لیے اسے اچھی طرح سے بھونیں گے. اب 1-2 منٹ مسالے کو بھوننے کے بعد آپ نے ڈھکن لگا دینا، اور ڈھکن لگا کر آپ نے 2 منٹ کے لیے میڈیم آنچ پر اس کو پکانا ہے تاکہ ہمارا مسالہ جو ہے وہ اچھی طرح سے بھون جائے اور آئل جو ہے وہ بھی چھوڑ دے. تو اب ہم اس کو 2 منٹ کے لیے پکاتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ 2 منٹ ہو گئے. اب ہم اپنے مسالے کو دیکھ لیتے ہیں. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ بالکل آئل بھی سیپریٹ ہو گیا اور مسالہ بھی بہت اچھی طرح سے ہمارا جو ہے وہ فرائی ہو گیا ہے.
अब हम इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद 1 कप पानी डालेंगे, या आप लोगों को जितनी ग्रेवी पसंद है उतनी डालें, लेकिन इसमें थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी ग्रेवी जो है वो ज़्यादा मज़े की लगती है। तो यहाँ पर अब हम अच्छी तरह से एक उबाल आने देंगे। जब अच्छा सा एक उबाल आ जाएगा तो फिर हमने जो बैंगन फ्राई करके रखे हैं वो इसके अंदर डालेंगे। तो यहाँ पर देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें बैंगन डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर हमने जितनी भी बैंगन की मछलियाँ बनाकर रखी हुई हैं वो सारी डाल देनी है, लेकिन आपने ख्याल रखना है कि बैंगन की अब ब्लैक वाली साइड जो है वो नीचे आपने रखनी है। जिधर हमने मसाला लगाया हुआ है ना आलू वाला, वो वाली ऊपर साइड रखनी है, ताकि नीचे से भी जो है वो अच्छी तरह से हमारे बैंगन पक जाएंगे। जो 10% जो कसर रह गई है हमारे बैंगन पकने में वो पक जाएं। तो इस तरह से हम बैंगनों को डालने के बाद ऊपर ढक्कन लगा देंगे और मीडियम आंच पर 5 मिनट के लिए इनको पकने देते हैं। तो 5 मिनट हो गए हैं। अब हम अपने सालन को देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़े की हमारी बैंगन की मछली का सालन जो है वो तैयार हो गया है। और आपने इसको एक दफ़ा मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करना है। ये बहुत ही मज़े का जो है वो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बनता है। अब आपने बिल्कुल हल्के हाथों से इनको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद आपने ढेर सारा सब्ज़ धनिया डाल देना है और चूल्हा जो है वो बंद कर देना है। और इसके बाद आपने 1 टेबलस्पून इसमें नींबू का रस डाल लेना है। अगर नहीं पसंद तो ना डालें, अगर पसंद है तो डाल लें, तो मज़े का बनेगा। तो यहाँ पर डालने के बाद अब हम ढक्कन लगा कर 1 मिनट के लिए वेट करेंगे ताकि अच्छी सी तरी जो है वो हमारे सालन के ऊपर आ जाए और फिर इसे डिश आउट करेंगे। तो 1 मिनट हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम डिश आउट कर लेते हैं। तो ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बेतहाशा खुशबुएँ आ रही हैं और मुंह में पानी भी बहुत आ रहा है। और जब आपने रोज़ा रखा होगा ना तो फिर तो आपको बहुत ही मज़े का ये सालन लगेगा। तो बेख्तियार कहने को दिल कर रहा है फ़ाबी अय्यी अलाही रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान के मेरे परवरदिगार ने कितनी प्यारी प्यारी नेमतें दी हैं जिनको हम बनाते खाते और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। तो उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। और मेरा गला भी जो है वो थोड़ा सा ख़राब है। और दूसरे ये कि आपको पता है कि मैंने अपना घर शिफ्ट किया है। जब मेरे किचन में आग लग गई थी तो फिर मैंने इसकी शिफ्टिंग जो है वो अपने नए घर में की है और घर ले लिया है। और जहाँ से आप वीडियो देख रहे हैं ये मेरा नया घर है। और आपने दुआ भी करनी है कि अल्लाह पाक इस घर को हमारे नसीब में करे। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है तो फिर मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप लोग टिकटॉक पर देख रहे हैं तो फिर इस वीडियो को रीपोस्ट भी कर दें ताकि दूसरे फ्रेंड्स भी इससे फ़ायदा उठा सकें। और इसके साथ ही इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और मुझे भी अपनी दुआ में याद रखें। और इसके साथ ही इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।